تھانہ سٹی پتوں کی کاروائی، جوا کھیلتے ہوئے چھ جواری رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، جوئے پر لگی رقم اور تاش بھی برامد کر لی گئی۔ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں جوا کھیلنے والے مجرم کسی بھی رائت کے مستحق نہیں۔ جواریوں کی سفارش کے لیے سفارشیوں کا تانتا بند گیا، مگر ایس ایچ او تھانہ سٹی پتوں کی نے کسی بھی باثر شخصیت کی سفارش ماننے سے انکار کر دیا اور تمام جواریوں کے خلاف قانون کے مطابق ایف آئی آر درج کر کے کاروائی شروع کر دی۔ تھانہ سٹی پولیس کی اس کاروائی پر پتوں کی کے شہریوں نے خراج تحسین پیش کیا۔ گرفتار تمام جواری پولیس کی حراست میں، جن میں ایک لیسکو اہلکار اور ایک میونسپل کمیٹی فائر بریگیڈ کا ڈرائیور بھی شامل ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عبدالرشید میو، راز 24 نیوز، پتوکی۔